अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में आपके साथ मैं ओमेगा नेटवर्क की KYC के बारे में न्यू अपडेट शेयर करूंगा। पहले आपके पास यहाँ यूज़र वेरिफिकेशन का ऑप्शन शो होता था, जो कि अब शो नहीं होता। ठीक है, अब आपने इसकी जो है KYC कैसे करनी है। बहुत से यूज़र्स ऐसे हैं जिन्होंने KYC के लिए अप्लाई किया और उनकी KYC रिजेक्ट हो गई, और बहुत से यूज़र्स ऐसे हैं जिनके पास KYC का ऑप्शन ही नहीं शो हो रहा। आज की वीडियो में आपको मैं कंप्लीट डिटेल से बताऊंगा। आपने वीडियो को लाइक कर लेना है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना है। डिस्क्रिप्शन में लिंक को टैप करके आप इस ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं और माइनिंग स्टार्ट कर सकते हैं। KYC स्टार्ट होने के बाद भी इसकी माइनिंग जो है वो आप कर सकते हैं। आपने अपने ओमेगा ऐप को सबसे पहले ओपन कर लेना है। उसके बाद आपने थ्री लाइंस को टैप करना है, तो आपके सामने मेन्यू ओपन हो जाएगा। यहाँ आपने यूटिलिटीज़ में आ जाना है। इसको आप टैप कर लेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह के ऑप्शंस शो हो जाएंगे। वाइट पेपर का ऑप्शन है, उसके बाद बग रिपोर्ट का ऑप्शन है, और उसके बाद यूज़र वेरिफिकेशन का ऑप्शन है। अब पहले जो यूज़र वेरिफिकेशन का ऑप्शन था वो यहाँ शो होता था मेन्यू में। अब जो ऑप्शन है वो आप यूटिलिटीज़ में आएंगे, इसको आप टैप करेंगे तो आपको यहाँ यूज़र वेरिफिकेशन का ऑप्शन शो होगा। इसको आपने टैप कर लेना है। डेली आपने इसको 2 से 3 मरतबा चेक करना है। अगर आपको यहाँ पे KYC का ऑप्शन शो होता है तो आपने अपनी KYC कंप्लीट कर लेनी है, और अगर आपको KYC का ऑप्शन शो नहीं होता तो आपको ये मैसेज शो होगा। ये पहले भी मैंने अपनी वीडियो में बताया है। आपने KYC का वेट करना है। उसके बाद मैंने ये भी बताया था कि आपने लेटेस्ट अपडेट के लिए किसी भी ऐप के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को ज्वाइन करना है। अब आपको मैं KYC के बारे में इंस्ट्रक्शन बताऊंगा, क्योंकि एक बार अगर आपकी KYC रिजेक्ट हो गई तो दोबारा आप KYC नहीं कर सकेंगे। जिन्होंने KYC पहले की हुई है और उनकी रिजेक्ट हो गई है तो उनके पास अब KYC का सिर्फ एक ही और चांस है। मैं यहाँ ओमेगा के टेलीग्राम ग्रुप में आ गया हूँ। यहाँ KYC के बारे में बताया हुआ है। दोज हु फेल KYC विल बी एबल टू ओपन KYC अगेन आफ्टर 1 मंथ। जिनकी KYC फेल हो गई है वो अब जो है 1 मंथ के बाद ही KYC कर सकेंगे। प्लीज़ पे अटेंशन टू द राइट रिक्वायरमेंट्स। तो आपने इस राइट रिक्वायरमेंट्स जो हैं उनकी तरफ अटेंशन को पे करना है। बिकॉज इट विल ओनली ओपन 1 मोर टाइम। ये सिर्फ एक ही मरतबा ओपन होगा। ठीक है, ये उनके लिए है जिनकी KYC रिजेक्ट हो चुकी है। प्लीज़ रीड आवर अपडेटेड KYC इंस्ट्रक्शंस। उसके लिए मैं क्लिक को टैप कर लेता हूँ। इसके बाद मैं ओपन को टैप कर लेता हूँ। आपके पास KYC इंस्ट्रक्शन जो हैं वो ओपन हो जाएंगे। इसको आपने देख लेना है। सबसे पहले आपको ये बताया है कि व्हाट इज़ KYC। इसके बाद है स्टार्ट योर KYC। आपने KYC जो है वो कैसे करनी है। आपके पास यूज़र वेरिफिकेशन का ऑप्शन शो होगा। उसके बाद आपने क्या करना है। स्टेप 2 में ये बताया है कि आवर सिस्टम विल प्रायोरिटाइज एंड शेड्यूल KYC वेरिफिकेशन फॉर रेगुलर यूज़र्स। जो रेगुलर यूज़र्स हैं उनको KYC के लिए प्रायोरिटाइज़ किया जाएगा। क्लोन अकाउंट्स विल नॉट बी शेड्यूल फॉर KYC। आपने डेली बेसिस पे माइनिंग करनी है। उसके बाद अब आ जाते हैं, अगर आप KYC के लिए एलिजिबल नहीं है तो आपने वेट करना है। ये मैंने आपको पहले भी बताया है। उसके बाद आपने क्या करना है। फिल आउट द रजिस्ट्रेशन फॉर्म विच इंक्लूड्स योर नेम एंड कंट्री। आपने रजिस्ट्रेशन फॉर्म को फिल करना है अगर आप KYC के लिए एलिजिबल हैं। नेम एंड कंट्री आपने इंटर करना है।
یہ نیچے بتایا ہوا یوزر ویریفیکیشن رجسٹریشن، ٹھیک ہے۔ اگر آپ KYC کے لیے ایلیجیبل ہیں تو آپ کو یہ شو ہوگا۔ آپ نے فل نیم انٹر کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے کنٹری ریجن انٹر کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے پرسنل فوٹو اپلوڈ کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے لیٹس گو کو ٹیپ کر لینا ہے۔ یہ بالکل بھی ایزی ہے، اس میں کسی قسم کی کچھ بھی مشکل نہیں ہے۔ اگر آپ یہ بھی نہیں کر سکتے تو پھر جو ہے نا آپ آن لائن ارننگ کو ہی چھوڑ دیں۔ یہ نیچے بتایا ہوا ہے فل نیم، اس کے بعد سلیکٹ کنٹری، اور آپ نے نیکسٹ کو ٹیپ کرنا ہے۔ اب اسٹیپ 4 میں آ جاتے ہیں، انشور یور فوٹو از اے کلیئر فیس فارورڈ امیج، ٹھیک ہے۔ آپ کی فوٹو بالکل کلیئر ہونی چاہیے، ڈو ناٹ کور اور بلر یور فیس، آپ کا فیس جو ہے وہ کور نہیں ہونا چاہیے، بلر نہیں ہونا چاہیے، مطلب آپ کے فیس پہ رومال ہو یا دھندلی تصویر ہو، ٹھیک ہے۔ ایڈجسٹ یور اسکرین برائٹنیس ٹو دا میکسیمم آف دا بیسٹ کوالٹی، آپ کی جو اسکرین کی برائٹنیس ہے وہ میکسیمم بیسٹ کوالٹی کی ہونی چاہیے۔ ریفرین فرام یوزنگ ملٹیپل اکاؤنٹس، آپ نے ملٹیپل اکاؤنٹس یوز نہیں کرنے۔ اف این ایگزسٹنگ اکاؤنٹ از فاؤنڈ، اگر آپ کا کوئی دوسرا اکاؤنٹ ملا، KYC ویریفیکیشن ول بی ڈینائڈ امیڈیٹلی، تو آپ کی جو KYC ہے وہ امیڈیٹلی جو ہے فوراً ہی اس کو ریجیکٹ کر دیا جائے گا۔ پھر آپ نے اپنی سیلفی کو اپلوڈ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ پلیز ٹیک اے فوٹو آف یور فیس، آپ نے فیس کی سیلفی لینی ہے۔ انشور دیٹ دا کیپچر امیج میٹس دا فالوئنگ ریکوائرمنٹس، نیچے ریکوائرمنٹس دی ہوئی ہیں، ان کو آپ نے ایک دفعہ دیکھ لینا ہے۔ دا فوٹو شوڈ ہیو اے کلیئر ویو آف یور فیس، آپ کا فیس کلیئر ہونا چاہیے، وداؤٹ ویئرنگ گلاسز، چہرے پہ جو ہے چشمہ نہیں ہونا چاہیے، ہیڈس کوئی ٹوپی نہیں ہو، اور فیس ماسک یا کوئی ماسک نہیں ہونا چاہیے۔ دا فوٹو شوڈ بی ٹیکن ان اے ویل لیٹ انوائرمنٹ، ایک اچھی سے انوائرمنٹ میں آپ نے فوٹو کیپچر کرنا ہے۔ اس کے بعد دا یوزر ہیز ناٹ بین پریویسلی ویریفائڈ آن انر اکاؤنٹ، تو جو یوزر ہے اس کا دوسرے اکاؤنٹ پہ ویریفیکیشن نہیں ہونا چاہیے، مطلب کہ اگر آپ پہلے سے KYC کر چکے ہیں تو دوبارہ آپ نے KYC نہیں کرنی یا آپ کی KYC نہیں ہوگی۔ اس کے بعد آپ نے آئی ایم ریڈی کو ٹیپ کر لینا ہے۔ وین دا کیمرہ ڈزنٹ ورک ڈیورنگ KYC ڈو دا فالوئنگ، اگر کیمرہ ورک نہیں کرتا تو نیچے یہ انسٹرکشنز دیے ہیں، ان کو آپ نے فالو کر لینا ہے۔ اسٹیپ 5 میں انہوں نے بتایا ہے فیشل ریکگنیشن، یو ول ہیو 4 چانسز ٹو ویریفائی یور اکاؤنٹ، آپ کے پاس 4 چانسز ہوتے ہیں ہوں گے اکاؤنٹ کو ویریفائی کرنے کے لیے۔ آفٹر آل دیز چانسز ایکسپائر، جب یہ تمام چانسز ایکسپائر ہو جائیں گے، نو فردر ویریفیکیشن اٹیمپٹس ول بی پاسبل، تو آپ کے پاس مزید ویریفیکیشن اٹیمپٹس کرنے کا امکان نہیں ہوگا۔ سو پلیز فالو دا ریکوائرمنٹس کیئرفلی، تو آپ نے ریکوائرمنٹس کو کیئرفلی فالو کرنا ہے۔ یہ وہی باتیں بتائی ہیں جو ابھی آپ کو میں بتا چکا ہوں۔ ایک اور بات میں آپ کو یہاں بتا دوں، فار نیو اکاؤنٹس کے لیے پلیز کمپلیٹ 10 اور مور مائننگ سیشنز، تو آپ نے 10 یا اس سے زیادہ مائننگ سیشنز کمپلیٹ کرنے ہیں ٹو ریسیو این انویٹیشن فار KYC ویریفیکیشن، KYC ویریفیکیشن کی انویٹیشن کے لیے۔ ایک اور اہم بات میں آپ کے ساتھ شیئر کر لیتا ہوں، آور سسٹم ول آلسو کمپیئر دا لائیو پرسن ود دا سبمٹڈ سیلفی، ہمارا سسٹم جو ہے وہ لائیو پرسن کو سبمٹڈ جو آپ نے سیلفی اپلوڈ کی ہے اس کے ساتھ کمپیئر کرے گا۔ سو پلیز انشور دا امیج از ایز کلیئر ایز پاسبل، تو آپ نے کوشش کرنی ہے کہ تصویر زیادہ سے زیادہ کلیئر ہونی چاہیے۔ جناب فائنل سٹیپ ہے کمپلیٹ دا لائیو ہیومن ڈیٹیکشن سٹیپ ٹو کنفرم دیٹ یو آر اے ریئل پرسن، آپ نے ہیومن ڈیٹیکشن سٹیپ کو بھی کمپلیٹ کرنا ہے تاکہ معلوم ہو سکے کہ آپ ریئل پرسن ہیں۔ پلیز فالو دا سٹیپس ڈسپلے آن دا اسکرین، آپ نے ڈسپلے پہ جو سٹیپس دیے گئے ہیں ان کو فالو کرنا ہے۔ اینڈ انشور دیٹ یور فیس از فلی ویزیبل، اور اس بات کو یقینی بنانا ہے کہ آپ کا فیس مکمل طور پر واضح ہے۔ آپ نے لنک کو کسی کے ساتھ شیئر نہیں کرنا، اگر آپ لنک کو شیئر کریں گے تو آپ کی KYC فیل ہو سکتی ہے۔
انہوں نے کہا ہے یو ہیو 4 ریمیننگ اپرچونیٹیز فار ویریفیکیشن، آپ کے پاس 4 ریمیننگ اپرچونیٹیز ہیں ویریفیکیشن کے لیے، پلیز کمپلیٹ دا ویریفیکیشن پروسیس بیفور 15 جون 2023۔ یہ تو ان کے لیے ہے جو کہ KYC کو کر چکے ہیں۔ اب یوزرس نے KYC کا ویٹ کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے پھر جو ہے لیٹس گو کو ٹیپ کر لینا ہے۔ جب آپ KYC کو کمپلیٹ کر لیں گے، خود کو ویریفائی کر لیں گے، تو آپ کے پاس ویریفیکیشن سکسیسفل کا میسج آ جائے گا۔ میں نے آپ کو اچھے سے گائیڈ کر دیا ہے، اگر آپ کو کسی بات کی بھی سمجھ نہیں آتی تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں، میں اپنے واٹس ایپ گروپ کا لنک بھی دے دوں گا، آپ بھی اس کو جوائن کر سکتے ہیں۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے آپ کا بہت بہت شکریہ۔